मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो हमारे यहाँ लिबरल तबका जो एक्चुअली कर रहा होता है ना, एक्चुअली असल में तो वो यूं था, एक्चुअली यूं था, तो शैतान ने भी बहुत सारे एक्चुअली लेकर आया हुआ था। शैतान को अल्लाह ने कहा तूने सजदा क्यों नहीं किया? शैतान ने कहा एक्चुअली बात असल में ये है कि इसको तूने मिट्टी से भी नहीं, कुरान कहता है सड़े हुए गारे से, हमीम मिन सलसालिम मसनून, जिसमें बदबू आ रही थी। जैसे माँ के पेट में जब बच्चा बनता है ना, इब्तदाई मराहिल में इंतहाई बदबूदार होता है, तो कुरान कह रहा है हमने उस मिट्टी को सड़ाया है। सड़ी हुई मिट्टी को कहते हैं हमा, और मसनून आगे उसी की ताकीद। सड़ी हुई मिट्टी को, यानी मिट्टी को एक ऐसे प्रोसेस से गुजारा कि उसमें सड़ान पैदा हुई है, उसके बाद आदम अलैहिस्सलाम वजूद में आए हैं। तो शैतान ने कहा एक्चुअली बात यह है कि इनका जो मटेरियल है ना, जिससे ये बनाए गए हैं, वो इतना अच्छा नहीं है कि मैं जो आग से बना हुआ, जिसमें स्मेल नहीं होती, बदबू नहीं होती, धुएं में तो होती है, तो जिस चीज की धुआं है उसमें, आग में तो बजाते खुद नहीं होती ना। तो एक्चुअली मेरी खोपड़ी में ये चीज आ नहीं रही है कि मैं इससे पहले भी हूं, इबादत गुजार भी हूं, और ये जमीन में इसकी आल औलाद फसाद भी करेगी, और मैं इसको सर झुकाऊं। एक्चुअली बात यह है कि ये चीज मेरी समझ में, मेरी कॉमन सेंस में बिल्कुल भी नहीं आती। तो अल्लाह मियां को भी चाहिए था कि शैतान को दलाइल से जवाब देते। क्या ख्याल है? हम होते तो हम अल्लाह मियां को कहते, मशवरा देते कि अल्लाह आप दलाइल से शैतान को समझाएं कि भाई बात असल, ये अल्लाह हमारे जिम्मे लगा देते कि तुम बता दो। तो हम शैतान को क्या कहते हैं, एक्सक्यूज मी सर, बात ये है, थोड़ी बात समझने की कोशिश करें। बात असल में ये है कि ठीक है आप आग से बने, ये सड़े हुए गारे से बना, लेकिन खुदा के आप पर एहसानात इतने ज्यादा हैं। अल्लाह ने आपको बनाया ना आग से, आप खुद से थोड़ी बने हो। तो जिस अल्लाह ने बनाया है भाई, जब वही ऑर्डर दे रहा है, तो फिर उसके ऑर्डर के मुकाबले में आप ये क्यों एक्चुअली लगा के रखा हुआ है आपने? शैतान आगे से जवाब देता कि मैं मानता हूं अल्लाह ने बनाया, लेकिन जब अल्लाह को मुझे इसको सरदाई करवाना था तो मुझे भी मिट्टी से बना देता। बताओ क़यामत तक किसी का बाप भी इसके इस उख्दे को हल कर सकता था? आपका एक्चुअली, वो दो एक्चुअली लगा देता, एक्सक्यूज भी लगाते हुए, उसके बाद होता फड्डा, हाथा पाई, लड़ाई, जंग, तोपे, बम, ये नतीजा निकलता आखिर में। दलाइल से दुनिया में हर आदमी बात को नहीं समझता। दलाइल की दुनिया में छोड़ दोगे पागल हो जाओगे। किसी हद तक तो दलाइल चलते हैं, उसके बाद अपनी अकल के घोड़े, वो उनको को लगाम देनी पड़ती है कि बस भाई आगे नहीं, इससे आगे जाने की इजाजत नहीं है। वो क्या है, जब इंसानों में आपस में डिबेट होगी, दलाइल के अंबार लगा दो। जहां खुदा का मामला आएगा वहां अपनी अकल को बिछा दिया जाएगा जमीन पे। भाई खुदा ने कह दिया बस, अल्लाह से आगे हमारी अकल नहीं हो सकती। तो ये हम लोगों को बेवकूफी की तरगीब नहीं दे रहे कि अकल इस्तेमाल ही ना करो। हम कहते हैं इंसान कोई फलसफा लेकर आता है, आप भी एक फलसफा पेश करो। इंसान कोई बात करता है, आप भी दलाइल की दुनिया में रद्द करो। जहां बात अल्लाह की आएगी, गॉड की आएगी, गॉड ने कह दिया, अब आगे बहस का ऑप्शन आपके पास खत्म हो गया है। तो अल्लाह मियां ने शैतान को दलाइल नहीं समझाए कि नहीं ये तू यूं है तो यूं है, देख मैंने तुझे। अल्लाह मियां ने शैतान को क्या कहा, फखरुज मिन्हा इन्नका रजीम। तेरी जो दलील है ना कि मैं अना खैरुम मिन्हु, अल्लाह ये नहीं कहा कि नहीं तू खैर नहीं है, तू तो बदतर है, खैर तो आदम है, ये कुछ भी नहीं अल्लाह ने कहा। अल्लाह मियां ने उसको ये कहा कि तू यहां से निकल जा। व इन्ना अलैका लानती इला यौमिद्दीन, रोज़े जज़ा तक मेरी लानत तुझ पे पड़ती रहेगी। शैतान को चाहिए था जब खुदा को इस गजब की हालत में देखा तो अपनी बात से रुजू करता, लेकिन शैतान का जो लिबरल पना है ना, जो उसको पढ़ा लिखा होने का जो एक नाज था कि मैं पढ़ा लिखा हूं और मैं क्यों खुदा की बात मानूं, उस तकब्बुर ने उसको क्या कर दिया, हलाक। जब देखा कि अल्लाह गजब में आके निकाल रहा है। देखो एक बेटा बाप के सामने ऊंची आवाज से बात करता है, बाप कहता है बेटा जो भी है अपनी आवाज क्या करो बस। बेटा जवाब में कहता है कि मैं बात सही कर रहा हूं, मुझे कोई नहीं रोक सकता। तो बाप बात गुस्से में आता है और थप्पड़ लगा देता है, ये कहता है निकल जाए यहां से। अक्लमंद बेटा होगा कहेगा यार अब्बा को आज मैंने ज्यादा गुस्सा दिला दिया, अब इस बहस में पड़े बगैर के सही कौन है गलत कौन है, अब क्या करो अब्बा को मनाने की कोशिश। लेकिन मुतकब्बिर फिरौन क्या होगा,
وہ باپ کے سامنے یا ماں کے سامنے تواضع کے بجائے اور زیادہ اکڑ دکھائے گا, جو کہ مارکیٹ میں آج کل چل رہا ہے. باس کے سامنے یہ جھکے ہوئے ہوتے ہیں ماشاءاللہ. کسی کا تکبر ٹوٹتا ہوا دیکھنا ہو نا, اپنے باس کے سامنے دیکھ لیا کرو. وہاں نہیں آتا کہ میں غصے میں آپ سے باہر ہو جاتا ہوں, میں غصے میں یوں ہو جاتا ہوں. جس سے آپ کا کوئی نفع وابستہ ہے نا, اس کے سامنے بلڈ پریشر کبھی ہائی ہی نہیں ہوتا ہے. اگر ہوگا بھی تو زندگی میں ایک دفعہ, پھر جب اس کا نقصان ہوگا نا تو دوبارہ کبھی نہیں ہوگا. یہ سارے ابا اماں اور یہ بھائی اور بہنوں یہی چل رہے ہیں آج کل. ان کے سامنے ساری ٹرک, بیوی کو 6 تھپڑ کھینچ کے لگا دیے, بیوی کو ڈانٹا تو بیگم صاحبہ نے آگے سے رپلائی کر دیا. ایک لطیفہ سنا دوں, حضرت فیروز میمن صاحب کا پیش کردہ لطیفہ ہے. 2 دوست ملے, انہوں نے کہا آج کل تیری کیسی گزر رہی ہے گھر میں نا. تو ایک دوست تھا, اس کی اچھی نہیں گزر رہی تھی, وہ بیوی کا غلام بنا ہوا تھا بیچارہ. لیکن اس نے کہا اگر میں یوں بتاؤں گا میں غلام بنا ہوں تو میری بےزتی ہوگی, تو بتاؤ اس اسٹائل سے کہ وہ بےزتی نہ ہو. تو اس نے کہا یار بس میں جب صبح اٹھتا ہوں تو میں ناشتہ میں خود بناتا ہوں. اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ اپنی مرضی کا ناشتہ ہوتا ہے, تو چائے بھی میری مرضی کی ہوتی ہے, ٹائم بھی میری مرضی کا, تو مجھے فائدہ ہوتا ہے. تو پھر جب میں بنا ہی لیتا ہوں تو میں کہتا ہوں چلو بیگم کو بھی کھلا دو, تو اس کے دل میں محبت پیدا ہو جاتی ہے. تو اللہ کا بڑا فضل ہے. پھر شام کو آتا ہوں تو چائے تو میں اپنے ہاتھ کی پیتا ہوں, تو اس لیے میں ایک کے بجائے پھر 2 کپ بنا دیتا ہوں کہ چلو یار. رات کا کھانا میں صرف اس لیے بناتا ہوں کہ برتن بھی تو وہ دھوتی ہے نا میرے ساتھ, تو چلو یار کھانے میں ہاتھ اس کے ساتھ بٹا دوں. تو اللہ کا بڑا فضل ہے, بڑی اچھی گزر رہی ہے. اب تو سنا تیری کیسے گزر رہی ہے. اس نے کہا میری بھی ایسی کتوں کی طرح گزر رہی ہے جیسے تیری گزر رہی ہے, لیکن مجھے ایسے بتانا نہیں آتا نہیں آتا جس طرح تجھے آتا ہے. تو شیطان نے, اللہ میاں نے بھی شیطان کو آگے سے مزید دلائل نہیں دیے. ان علیک لعنتی, دفع ہو جا یہاں سے, نکل جا. اب شیطان کو دیکھیں, بھائی تو نکل جا یہاں سے, بعد میں توبہ کر لینا. جب تیرا بعض دفعہ آدمی غصے میں ہوتا ہے نا, تو چل بھائی تو تھوڑا سا سیاست سے کام لے لے, چلا جا, بعد میں اللہ کو منا لینا. شیطان بھی تکبر میں, اس نے کہا کہ اس آدم کی وجہ سے مجھے نکالا ہے, ٹھیک ہے میں جہنم میں جانا مجھے قبول ہے, اس کو بھی لے کے جاؤں گا, اور مجھے تو قیامت تک کے لیے زندگی دے دے. کتنی غلط چیز مانگ رہا ہے نا اپنے لیے, غلط چیز مانگ رہا ہے نا بھائی. تو حسد کی آگ میں ان کا نقصان کرنا اپنا کیوں کر رہا ہے؟ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ تو حسد کی آگ میں بھڑک رہا ہے تو ان کے پیچھے پڑنا. غلط تو وہ بھی ہے, لیکن یہ پھر بھی کچھ سمجھ میں آتا ہے کہ اس کی وجہ سے نکالا, تو اس کو اپنے لیے بھی کہ میں بھی جاؤں گا لیکن اس کو بھی لے کے جاؤں گا, تو مجھے اپنا جانا بھی منظور ہے. اور ایسا اکڑا ہے نا, ایسا اکڑا ہے, کہتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے دور میں یہ واقعہ لکھا ہے لیکن اس کی کوئی سند نہیں ہے. بعض واقعے مستند نہیں ہوتے لیکن اس کا جو مضمون ہوتا ہے وہ مضمون ٹھیک ہوتا ہے. کہتے ہیں شیطان موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا, کہنے لگا کہ اتنے لوگوں کی اللہ توبہ قبول کرتا ہے, بڑے بڑے گناہ گاروں کی, تو کیا میری توبہ اللہ قبول کر لے گا؟ اللہ میاں نے موسیٰ علیہ السلام سے پوچھا, موسیٰ علیہ السلام نے اللہ میاں سے پوچھا. اللہ میاں نے کہا ہاں بھائی سب کے لیے جب توبہ کا دروازہ کھلا ہے, شیطان کے لیے بھی کھلا ہوا ہے. شیطان حیران ہوا کہ یار میں اتنے لوگوں کو جہنم میں پہنچوا چکا ہوں ہے بھائی, اور اتنا کچھ میں نے کر لیا, اب بھی توبہ قبول ہوگی؟ تو اللہ سے طریقہ پوچھو کیا کرنا ہے. تو اللہ میاں نے بتایا کہ میں سارے گناہ معاف کرنے کے لیے تیار ہوں, تو بس ایک کام کر لے, آدم کو سجدہ کیا تھا نا, وہ تو چلے گئے دنیا سے, ان کی قبر کو جا کے کر لے. کیا کر لے بھائی؟ وہ انکار کر دیا تھا, اب آپشن ہے قبر کو کر لے, میں گناہ معاف کر دوں گا. شیطان نے کہا یہ نہیں ہو سکتا, اس لیے کہ جب زندہ تھے اس وقت نہیں کیا, اب تو قبر تو, اب تو میری اور زیادہ انسلٹ ہے اس میں. تو ایکچولی یہ مجھ سے بولو, ایکچولی یہ نہیں ہو سکتا, ایکچولی یہ کام مجھ سے نہیں ہو سکتا, اٹ ازنٹ پاسبل. تو پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ, یہ فرعون نے, وہ شیطان نے کہا تھا. تو ہمارے پاس کیا ہے بھائی, اللہ کا جب فیصلہ آ گیا, اللہ کے رسول نے, اللہ کے رسول وہی کہیں گے جو نمائندے ہیں, تو جو اللہ کا حکم ہے وہی بتائیں گے. تو جب آ گیا تو مسلمان کے پاس اب صحیح اور غلط میں فرق کرنے کی ٹینشن سے کیا ہو گئی, جان چھوڑ گئی. یہ بہت بڑی مصیبت سے اللہ نے بچا لی ہے. آپ اس کو ہلکا سمجھ رہے ہو, جن کو
جن کے کانسیپٹ کلیئر نہیں ہے نا, ساری زندگی ان کی ڈپریشن میں, اسٹریس میں گزرتی ہے. صحیح کیا ہے, غلط کیا ہے, پاگلوں کی طرح زندگی گزار رہے ہیں. قرآن نے ان کے بھی نقشے کھینچے ہیں, اس مثال پہ جاؤں گا تو بات بہت لمبی ہو جائے گی. تو اب میرے بھائی جب اللہ نے کلیئر کر دیا ہمیں, تو اب جیسے جیسے اللہ رسول کہہ رہے ہیں نا, مان لو کہ یہی ٹھیک ہے, باقی سب کیا ہے, بولو